मजीद। सब टॉपिक नंबर 8 वो है सदका फित्र, जिसे हम फितराना भी कहते हैं अपनी लैंग्वेज में, उससे मुतालिक सही फिकी अहकाम व मसाइल। इस कॉन्टेक्स्ट में इंशाअल्लाह हम कुल 3 ही अहादीस को कवर करेंगे और फिर इंशाअल्लाह अगली गुफ्तगू अगले हफ्ते होगी। पहली हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफकुन अलैह हदीस है, मिशकात में 1815। सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा का बयान है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के हर गुलाम और हर आजाद, हर मर्द और हर औरत, हर छोटे और हर बड़े, इवन अगर उस दिन भी कोई बच्चा पैदा हुआ है तो उसका भी फितराना देना होगा। नंबर 1 हर गुलाम और हर आजाद, नंबर 2 हर मर्द औरत, नंबर 3 हर छोटे और हर बड़े की तरफ से 1 सा खजूर या 1 सा जौ सदका फित्र के तौर पर फर्ज फरमाया, और यह भी फरमाया कि ईद की रवानगी से पहले अदा कर दिया जाए। ईद की नमाज से पहले पहले सदका फित्र अदा करेंगे तो वो सदका होगा, अदरवाइज फिर वो बाद में आम सदका होगा। जिस तरह के अकीका जो है वो 7वें दिन ही हो सकता है, उसके बाद वो आम सदका होगा। सदका फित्र भी ईद की नमाज से पहले पहले अदा करेंगे तो वो अदा होगा। सुनन नबी दाऊद में हदीस है इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 1609 कि जो शख्स ईद की नमाज के बाद सदका फित्र देगा वो फिर आम सदका होगा, वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी सवाब फिर उसको नहीं मिलेगा। और सही बुखारी में हदीस है 1501 इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक कि इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु चांद रात से 1 या 2 दिन पहले भी सदका फित्र अदा कर देते थे। यानी ईद से 1-2 दिन पहले भी, अगर जल्द से जल्द भी देना है तो ईद से 1-2 दिन पहले दें। बाद लोग रमजान शुरू होते ही दे देते हैं, ये बिल्कुल गलत है, खिलाफ सुन्नत है। बिल्कुल आखिरी दिनों में ईद का चांद नजर आने से 1-2 दिन पहले सदका फित्र दिया जाए, और बेहतर ये है कि ईद के लिए जाते वक्त दिया जाए। और जरूरी नहीं कि आपने मस्जिद में देना है, किसी भी गरीब को दे सकते हैं, किसी भी मिस्कीन को दे सकते हैं। इसमें कोई कैद नहीं है कि आपने मस्जिद वालों को देना है। मस्जिद वालों के पास अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का दिया हुआ बहुत कुछ है, और वो उनकी गाड़ियों का पेट्रोल और उनके जो बॉडी गार्ड है उनके 2-2 किलो के एक वक्त के गोश्त के ऊपर खर्च होना है, किसी गरीब पे नहीं होना। तो बेहतर यह है कि आपके जो रिश्तेदार गरीब हैं, सबसे ज्यादा हक उन पर है आपका, कि वो आप पर हक रखते हैं कि आप उनको जो है वो अल्लाह की राह में जो सदका और खैरात करते हैं वो उनको दें, जिनको आप जानते भी हैं कि ये इन्हें होते लाओगे तो लग भी जाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो ये इसमें इब्न उमर कहते हैं 1 सा खजूर और 1 सा जौ। ये सा क्या है ये मैं इंशाअल्लाह बाद में ब्रीफ करता हूं। दूसरी हदीस भी बुखारी और मुस्लिम दोनों में है, मिशकात में 1816। अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बयान है कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक दौर में 1 सा अनाज या 1 सा जौ या 1 सा खजूर या 1 सा पनीर या 1 सा किशमिश सदका फित्र के तौर पर अदा किया करते थे। किशमिश भी 1 सा एजरावजार है बनता है। ये सा क्या है? ये एक मेजरमेंट का इंस्ट्रूमेंट था, जिसको आप समझ लें जिस तरह आजकल एक लीटर का माप होता है ना, दूध नाप के देते हैं, वो एक खास बर्तन होता है। इस तरह एक टोपा, एक समझ लें लकड़ी का बना हुआ एक बर्तन हिजाज के अंदर, मक्का मदीना में, बाकी जगह पे भी इस्तेमाल होता था, उससे सा कहते थे। स्वाद अलिफ आइन सा, 1 सा वो पैमाना था मेजरमेंट का। 1 सा के अंदर 4 मुद हुआ करते थे। जिस तरह आप समझ लें आजकल 1 किलोग्राम में 4 पाव होते हैं, 4 पाव मिलके 1 किलोग्राम बनता है। उस वक्त 4 मुद मिलके 1 सा बनता था। ये मुद वही है जो बुखारी और मुस्लिम में हदीस है, जिसका कॉन्टेक्स्ट सही मुस्लिम में है। इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक सही मुस्लिम में 6488 कि जब अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को खालिद इब्न वलीद ने एक दफा गाली दे दी झगड़े के दौरान, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खालिद इब्न वलीद को बुला के डांटा और फरमाया, खालिद तू मेरे साहब को गालियां देता है। हालांकि खालिद भी सहाबी थे, लेकिन आपने फर्क कर दिया कि जो लोग गोल्डन पीरियड में इस्लाम लेके आए और जो इस्लाम पर जब मुश्किल वक्त था उस वक्त इस्लाम लेके आए, इनमें फर्क है। खालिद तो बहुत बाद में मुसलमान हुए, सुलह हुदैबिया के भी बाद। उस वक्त तो सब लोग इस्लाम कबूल कर रहे थे, क्योंकि जो है वो आप समझ लें टिल्ट हो चुका था किबला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, कि आपको गलबा हासिल हो गया था। तो फरमाया तू मेरे असहाब को गालियां देता है। आपने फरमाया अब तुम में से अगर कोई शख्स ओहद पहाड़ के बराबर भी सोना खैरात कर दे, ये खालिद इब्न वलीद को कहा, सही मुस्लिम 6488। ये आधी हदीस बयान करते हैं मेरे असहाब को गाली मत दो। ये पूरी हदीस इस तरह कि मेरे असहाब को गाली मत दो,
اب تم میں سے یعنی خالد ابن ولید اور بعد کے لوگ جو مسلمان ہوئے ہیں یا فتح مکہ پہ معافیا مانگ کے جو طلقاء جن کی جان بخشی کر کے ان کا اسلام قبول کیا گیا، ابو سفیان اور معاویہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، ان لوگوں نے اگر احد پہاڑ کے برابر سونا بھی خیرات کر دیا، اور میرے صحابی عبد الرحمن بن عوف جو سینئر ہے انہوں نے اگر ایک مد گندم بھی خیرات کی نا اللہ کے حضور، تم اس کو بھی نہیں بلکہ اس کے آدھ کو بھی نہیں پہنچ سکتے۔ ان مد سمجھ آیا جائے، ایک سا کے اندر 4 مد، اور مد کے آدھے کو بھی نہیں پہنچ سکتے بعد کے لوگ۔ یہ ہمیں حدیثیں سنا رہے ہوتے ہیں، یہ ہے ہی بیسیکلی ان اصحاب کے بارے میں جو بعد میں مسلمان ہوئے ہیں۔ ہم تو ظاہر ہے ہم تو کچھ بھی نہیں ہے نا، لیکن اصل میں پورا کانٹیکسٹ اس حدیث کا بتانا چاہیے۔ تو یہ وہ مد ہے، ایک سا میں 4 مد ہوئے، میم دال مد۔ آج کی ڈیٹ میں ایک سا جو ہے وہ 234 تولہ بنتا ہے۔ تولہ پوری دنیا کے اندر استعمال ہو رہا ہے۔ ایک تولہ جو ہے وہ 11.664 گرام کے برابر ہوتا ہے ایک تولہ۔ تو ایک تولے کو آپ ضرب دیں 234 کے ساتھ، ایک جو تولے کے ایکویلنٹ گرام بنے ہیں، یعنی 11.664 کو ضرب دیں 234 کے ساتھ، یہ ایک سا آج کی ڈیٹ میں یعنی 3 جون 2017 جو اب ہمارا پیمانہ چل رہا ہے، ایک سا جو ہے یہ 2730 گرام بنتا ہے۔ 2730 گرام، 2730 گرامز، یہ تقریباً آپ سمجھ لیں اس کو راؤنڈ آف کریں تو 3 کلو بن جاتا ہے، 3 کلو گرام، یعنی 3000 پورا ہوتا تو یہ 3 کلو بن جاتا۔ تو آج کی ڈیٹ میں ایگزیکٹ اگر بات کریں گے تو ایک سا جو ہے وہ 2730 گرام ہے، اور اگر راؤنڈ آف کریں تو تقریباً 3 کلو گندم یا جو یا 3 کلو کھجور۔ اب کھجوری جو اچھی کھجور ہے وہ 200-250 روپے کلو ہے، تو 200 روپے کلو بھی لگائیں تو 600 بنتا ہے۔ اور گندم بھی جو آپ کھا رہے ہیں، یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ، میں جس طرح میں تو دیسی گندم استعمال کرتا ہوں، وہ تقریباً 55 روپے کلو ہمیں آٹا پڑتا ہے، لیکن عام مارکیٹ ریٹ 40 روپے کلو بھی ہے۔ تو جو آپ استعمال کر رہے ہیں اس کا، اور یہ بھی جو انگلینڈ کے اندر اور جو امریکہ کے اندر جو لوگ جو ہے وہاں پہ رہتے ہیں، وہ ادھر اپنے ماں باپ کو کہہ رہے ہوتے ساڑھی طرفوں دے دو جی، نہ بھائی، تو اڈی کیلکولیشن ہوتے مطابق ہوئے گی۔ جو آپ کو وہاں پر ریٹ مل رہا ہے، جو آپ کا اناج کا ریٹ ہے ڈالرز کے اندر یا پاؤنڈز کے اندر، اس کے مطابق آپ کو دینا ہوگا۔ آپ کیلکولیٹ کریں کہ 3 کلو گرام اناج کا ریٹ جو ہے گندم کا یا جو کا جو ریٹ بنتا ہے یا کشمش کا، یا جو بھی آپ دینا چاہیں، اس میں آپشن ہے، جو مرضی آپ دے سکتے ہیں۔ اگر کوئی امیر آدمی ہو کشمش دے دے، وہ تو ہزاروں میں بن جائے گا، تو وہ اس کے مطابق دے گا۔ اور یہ الحمدللہ ایک سا کے اوپر پوری امت نے اجماع کیا ہے۔ اب تھوڑی کڑوی باتیں آنے لگی ہیں۔ پوری امت نے اجماع کیا ہے کہ ایک سا جو اناج ہے یہ دیا جائے گا صدقہ فطر کے طور پر، الحمدللہ، چاہے وہ اناج گندم کی شکل میں ہو، چاہے وہ جو کی شکل کے اندر ہو، چاہے وہ آپ سمجھ لیں کھجور ہو، بلکہ بخاری مسلم میں منقع بھی آیا ہے، منقع ہو، کوئی اور چیز ہو، کشمش ہو، سب کے سب جو ہے وہ اس میں دیں گے۔ لیکن ہمارے جو احناف حنفی بھائی ہیں وہ کہتے ہیں جی آدھا سا بھی چل جائے گا اگر گندم ہوگی، اور وہ اس چیز کو جو ہے نا وہ پروپیگیٹ کرتے ہیں۔ اس لیے ان کی آپ کیلکولیشن دیکھیں نا، وہ انہوں نے پہلی تو بات ہے کہ وہ سا ہی غلط کیلکولیٹ کیا ہوا ہے، وہ آدھا کر کے بھی ان کا 2.5 کلو بن رہا ہوتا ہے، ان کا سا جو ہے وہ 5 کلو کا ہے، شکر ہے پھر بھی وچ قریب آ ہی جاتے ہیں ربو ہی بچ کے۔ تو ایک سا کو انہوں نے آدھا کر دیا ہوا ہے، وہ کہتے ہیں نہیں جی ایک سا ہے کھجور کے لیے، جو کے لیے اور کشمش پنیر کے لیے، لیکن اگر گندم دیں گے پھر آپ آدھا سا بھی دے سکتے ہیں۔ اچھا، اب اہل حدیث جو ہے وہ ان کے اوپر چڑھائی کر رہے ہوتے ہیں، کہتے ہیں جی دیکھیں جی حنفیوں نے دین ہی بدل دیا ہے، اور وہ جعلی روایتیں ابو داؤد ترمذی کے اندر، واقعی وہ جھوٹی روایتیں ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ گندم جو ہے وہ آدھا سا بھی دی جا سکتی ہے۔ وہ تو تمام محدثین کے ہاں جعلی روایت ہے، کوئی ایکسیپٹیبل نہیں ہے، اور بخاری مسلم سے وہ ٹکرا رہی ہے۔ جب واضح آ گیا کہ اناج بھی آپ نے ایک سا دینا ہے، اور صدقہ فطر کے اوپر جو چیپٹر آتا ہے مشکات کے اندر، یہ پہلی جلد کے اندر ہی آ جائے گا، مشکات کے اندر 1817 اس کا نمبر ہے، اور یہ حدیث کی پرائمری کتاب جو ہے وہ ابو داؤد اور نسائی ہے،
اور ابو داؤد میں اس کا نمبر ہے 1622، نسائی میں ہے 2512 اور 2510، اور اس میں امام نسائی نے خود لکھ دیا ہے کہ جو حسن بصری بیان کر رہے ہیں ابن عباس سے، تو حسن بصری کی ابن عباس سے جو ہے وہ سما ثابت نہیں ہے حسن کی۔ اب یہ حسن بصری ہوں گے، جب حدیث کی ٹرم میں حسن مراد لیا جاتا ہے جو حسن بصری کوئی، تو یہ وہ بیان کر رہے ہیں یہ منقطع روایت ہے۔ اس میں یہ الفاظ موجود ہیں کہ نصف سا گندم بھی دی جا سکتی ہے، اور کھجور 1 سا ہوگی، اور اسی طریقے سے جو بھی 1 سا ہوگی، لیکن جو گندم ہے وہ نصف سا۔ لیکن یہ روایت جو ہے وہ کمزور ہے اور منقطع روایت ہے، اس روایت کا سہارا لیتے ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ جب وہ کسی کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، پھر وہ جعلی روایتوں کا بھی سہارا لینا شروع کر دیتے ہیں حنفی۔ تو بیسیکلی مسئلہ یہ نہیں ہے کہ یہ ضعیف روایتوں کا سہارا لے رہے ہیں، اصل مسئلہ گل وچ کوئی اور ہے۔ یہ جو امت کے اندر بدعت جاری ہوئی ہے نا سا کو نصف کرنے کی، یہ حضرت معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جاری کردہ بدعت ہے۔ یہ ہے اصل وچ گل اور کوئی، وہ میں انشاءاللہ ٹروتھ ریویل کرنے لگا ہوں۔